بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ترکش کو. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ملکنگ والی گئے یہ ساری. ارے یہ سب دودھ دینے والے جانور ہیں. یہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے اچھے جو ہیں ان کی ملکنگ ہے. یہ 18 لیٹر 20 لیٹر ایک ٹائم کا دیتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت جائیں گے سب. ماشاءاللہ دودھ ان کا بہت ہی اچھا ہے. صبح 4 گھنٹے کام کرتے ہیں اور شام کو بھی 4 گھنٹے کام کرتے ہیں. ٹوٹل 8 9.5 گھنٹے باندھ جاتا ہے. 8 9 گھنٹے کام. کیچڑ بھی بہت زیادہ ہو گیا. صفائی کرائیے دوبارہ کیچڑ ہوگی. اب سبزیاں آ رہی ہیں. اب روزانہ ڈیلی کی جو بارش آئے گی. ہر دوسرے دن بارش ہوتی ہے یہاں پہ. 24 گھنٹے بھی رہتی ہے بارش. میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں. بیل کا بٹن لازمی دبا کریں. اگر آپ بھائی نئے ہیں تو میری ویڈیو کو شیئر لازمی کریں. ماشاء اللہ میری ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا. اللہ حافظ.